بسم الله والسماء رفعها ووضع الميزان. الله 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 سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والسماء والأرض وضعها للأنام فيها خلق الإنسان من صلصال كالفخار. الحمد لله. وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ اللهم زد فزد بارك الله.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. يخرج منهما فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله كل من عليها فان. بارك الله، بارك الله، بارك الله. ويبقى وجه ربك ذو الجلال فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. كل فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. درود پاک پڑھیے، کوئی زبان خاموش نہ رہے. قصیدہ گردہ شریف ہماری ہر محفل میں ضروری پڑھا جاتا ہے،
اور پچھلے سال بھی جو ہماری ہال میں محفل ہوئی اس میں بھی دوستوں نے بڑا اصرار کیا، آج بھی ایک مرتبہ پھر وہی آواز اور وہی ماحول کے ساتھ چند اشعار، تین سے چار اشعار میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کو بھی ذوق آئے گا۔ وقار بھائی اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھیں، بہت خوبصورت آپریٹ کرتے ہیں، مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا۔ ایک دفعہ پڑھ لیں، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کی ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائما ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین وثقلین، محمد سید الکونین وثقلین، والفریقین من عرب ومن عجم، مولاي صلي وسلم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فخر عالم فخر عالم بادشاہ سجا، آپ لفظوں پہ توجہ دیں گے تو انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا، وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جاں، محمد فخر عالم بادشاہ انس و جاں، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عمر، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عمر، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم، عرض کی جبریل نے شاہدی محتر، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، بھائی سے میزبانوں سے پوچھا یہ شعر پڑھ کے میں حاضری تمام کروں گا، میں نے کہا کہ آپ حضور کا میلاد ہی کیوں سجاتے ہیں، ایک سوال کیا نا، آپ سب کو بلایا، اتنے بڑے بڑے گیسٹ بلائے ہیں دور دور سے، کیوں کیا وجہ ہے، تو ان کا ایک جواب تھا وہ آپ سب کی زبان پہ ہونا چاہیے،
آپ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ آپ سب کو آتا ہے. ذرا ہاتھ بلند کر کے اسماعیل بھائی آپ ذرا کیمرے میں ذرا کیچ کیجئے گا میرے دوستوں کے ہاتھ. ایک دفعہ آپ نے ہاتھ بلند کر کے پڑھنا ہے. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ. یا رسول اللہ پہ ہاتھ بلند ہونے چاہیے. آپ ہاتھ بلند کر کے پڑھیں. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ. تیرا میلاد میں مناوا یا رسول اللہ. یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ مولا یا صلی.